السلام علیکم جی میرا نام شہزاد قریشی ہے کچھ عرصے پہلے ہم تھوڑا سا اس جگہ سے دور ہو گئے تھے لکیلی وی آر ناؤ بیک ان آر اربن فارسٹ اور اربن فارسٹ انفیکٹ جانے سے پہلے ٹی وی ون سے ہی ہم بات کر رہے تھے اس سے ایک دن پہلے ہی اب ہم واپس آ گئے ہیں یہاں پہ اور جو ہمارے سردیوں کے جو پلانز ہیں وہ میں چاہ رہا تھا کہ آپ لوگوں تک پہنچاؤں ہمارے پیچھے کا جو آپ ایریا دیکھ رہے ہیں سارا سردیوں میں بیکاز ہم درخت نہیں لگائیں گے ابھی بیکاز ونٹر سیشن ہوتا ہے اس میں پلانٹ جو ہیں وہ ڈورمنٹ ہو جاتے ہیں اور ان کو وہ ماحول نہیں ملتا جس کی وجہ سے وہ تیزی سے بڑھ سکے سو اب ہم فروری سے اس چیز کو ریزیوم کریں گے درخت لگانے کو تب تک ہم کیا کر رہے ہیں پارک میں میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا کہ ہمارے پیچھے کا جو علاقہ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ سارا کھدا ہوا اور یہ ماؤنٹس نظر آ رہے ہیں اس پہ بھی ہم پچھلے ایک ہفتے سے کام کر رہے تھے یہ علاقہ اب ہم نے تیار کیا ہے ویجیٹیبل پیچ بنانے کے لیے تو پارک کا ایک حصہ ہم ڈیڈیکیٹ کر رہے ہیں جہاں پہ ہم سبزیاں اگائیں گے ریگولرلی اور محلے والوں کو اور آنے جانے والوں کو فری میں سبزی جو ہے ہم یہاں سے آرگینک سبزی جو یہاں گرو کریں گے وہ پہنچایا کریں گے اس کے علاوہ یہاں لوگوں کو بلا کے ان کو سکھائیں گے بھی کہ سبزیاں کیسے اگانی چاہیے اپنے گھر میں کیسے اگانی چاہیے تاکہ لوگوں کو یہ سیکھنے کو ملے کہ اپنا کھانا خود کیسے گرو کرنا ہے اس کے علاوہ ہم نے پچھلے ایک ڈیڑھ ہفتے میں جب سے ہم داخل ہوئے ہیں اس میں ہم نے پارک کی صفائیوں کا کافی کام کیا کوئی تقریباً 8 سے 10 ڈمپر ہم نے یہاں سے بھی کچرا جو ہے جو کچھ ریزیڈیو رہ گیا تھا آف یسٹر ایئرز پرانے زمانے کے وہ کافی سارا یہاں سے اٹھوایا ہے تو ان شاء اللہ تعالیٰ اگلے آنے والے دنوں میں آپ کو اور کئی ساری ہم باتیں بتائیں گے کچھ پیریفری پہ ہم بڑے درخت لگائیں گے ان شاء اللہ وہ تاکہ ساتھ ساتھ گرو ہونا شروع ہو جائے بٹ اس کے علاوہ فی الحال اب ہم یہاں سبزیوں پہ کام کریں گے اپنا جو پونڈ ہم نے بنایا ہوا ہے لیک اس کی لائننگ کا کچھ کام ہے واٹر پروفنگ لائننگ کا وہ ان شاء اللہ کمپلیٹ کریں گے اور جو پودے ہم نے اور درخت لگائے ہوئے ہیں ان کو مینٹین کریں گے تاکہ وہ بڑے ہو سکیں اور سروائیو کر سکیں صحیح طریقے سے ہماری اکثر یہ سوال ہوتا ہے کہ ہم آپ کو بہت سارے پودے دینا چاہتے ہیں اور اس میتھڈولوجی کے لیے تو وی ویلکم آل ڈونیشنز بٹ اہم چیز اس کی یہ ہے کہ ہم اس میتھڈولوجی میں ہم اپنی جتنی بھی آبائی اور مقامی نسلیں ہیں پودوں کی وہ ہم ساری کی ساری ریسٹور کرنا چاہ رہے ہیں سو میرے پیچھے اس وقت جو نرسری ہے اس میں بہت ابھی فی الحال اتنا سامان نہیں رہ گیا ہے ہمارے پاس یہاں 50 مختلف نیٹو اسپیشیز تھی اور ہمیں وہ ساری چاہیے ہوتی ہیں ٹو میک اے بایو ڈائیورس ایک فارسٹ بنانے کے لیے ایک ایسا فارسٹ جس میں ہر طرح کا پودا موجود ہو تاکہ اس میں جو انسیکٹس اور جو ایکو سسٹم ڈیولپ ہونا ہے اس میں ہر حشر کے لیے ہر انسیکٹ کے لیے ہر برڈ کے لیے ہر کیڑے کے لیے کچھ نہ کچھ کھانے کا موجود ہو کچھ پینے کا موجود ہو تاکہ وہ اس پہ پل سکے تو ہر کیڑا ہر چیز پہ نہیں پل سکتا ہر برڈ جو ہے ہر درخت کے ساتھ اس کا پھل نہیں کھا سکتی اس پہ نیسٹ نہیں کر سکتی ہے تو ٹو برنگ بیک آل آر ایکو سسٹم وی ہیو ٹو پرووائڈ اے بایو ڈائیورس ایریا سو ہم منیمم آف 50 اسپیشیز مکس کر کے لگاتے ہیں اور اس وقت اب پیچھے میرے پاس اس وقت تقریباً 30 سے 35 اسپیشیز موجود ہیں ایک اور جگہ پہ ہم نے ابھی رکھی ہوئی ہیں اپنی تقریباً 47 اسپیشیز اور ہیں ہمارے پاس تو تقریباً ایک 55 سے 60 اسپیشیز کا مکس اب ماشاء اللہ ہمارے پاس ہو گیا ہے جو ہم نے منگوائی ہوئی ہیں لاہور سے اور دوسرے علاقوں سے منگوا کے رکھی ہوئی ہیں اور فروری جب آئے گا تو اس میں انشاءاللہ ہم ان کا مکس کر کے دوبارہ فارسٹ کے پیچز بنانا شروع کر دیں گے اور اسی وجہ سے پھر میاواکی میتھڈ جو ہے وہ ایک کامیاب طریقہ کار ثابت ہوتا ہے جس میں تمام اسپیشیز جو ہیں وہ بڑا ایک فیملی کی طرح ایک دوسرے کے ساتھ پلتی بڑھتی ہیں اور ایک دوسرے کو سپورٹ کرتی ہیں گروتھ میں اور اسی وجہ سے اس میں جو پودے ہیں بہت تیزی کے ساتھ گرو کرتے ہیں تو یہ ایک چھوٹا سا سوال اکثر پوچھا گیا ہے مجھ سے کہ جی مطلب صرف آپ نیم کیوں نہیں لگاتے صرف فروٹ والے درخت کیوں نہیں لگا دیتے اس لیے کیونکہ ایک جنگل میں ایک نیچرل جنگل کے اندر ہماری آپ کی مرضی سے کوئی چیز نہیں لگی ہوتی وہاں پہ آٹومیٹکلی چیزیں ریز ہو رہی ہوتی ہیں لگی ہوتی ہیں بڑھ رہی ہوتی ہیں اس میں پھلدار درخت بھی ہوں گے اس میں پھولدار بھی ہوں گے اس میں پرینیلز بھی ہوں گے اس میں ڈیسیڈیوس بھی ہوں گے اس میں ہر طرح کا شرب بھی ہوگی وائنز بھی ہوں گی سو ہم بیسکلی اس پورے انوائرمنٹ کو ریکریٹ کرتے ہیں ہم ایک نیچرل جنگل کو یہاں سمجھے ٹرانسپلانٹ کر کے اسے کک اسٹارٹ کر رہے ہیں تاکہ ایک بہت ہی صحت مند جنگل جو ہے وہ یہاں پروان چڑھے اور اس کے اندر ہر طرح کی لائف جو ہے وہ آ کے یہاں اپنا بسیرا کرے اور وہاں پلے بڑھے
کہانی کبھی میں ان تمام لوگوں کا ان تمام اداروں کا جن لوگوں نے ہمیں پچھلے دو سالوں میں اور خاص طور پہ پچھلے ایک مہینے کے اندر جس طرح سے سپورٹ کیا اور جس طرح ہماری ہمیں مشکلات جس مشکل میں ہم پڑے ہوئے تھے اس کو دور کرنے میں ہماری مدد کی اور اس میں ہمارے ساتھ شامل رہے اور اس میں ہر ممکن بیسکلی ہیلپ کی میں ان کا خاص طور پہ بہت بہت شکر گزار ہوں ان تمام لوگوں کا نام لینے جاؤں تو بہت سارے ہیں بٹ اللہ کا بڑا شکر ہے کہ اکراس دا ڈیوائڈ ہر سیکٹر سے ہر ادارے سے ہر پارٹی سے ہر پولیٹیکل ایریا سے سب نے ہمیں بہت بہت سپورٹ کی مدد کی اور اس کانسیپٹ کو بچانے کی کوشش کی ہے بیکاز ہم جن مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں اور جو آنے والی مشکلات ہیں اس کی سیریسنس کو اس کی گریویٹی کو سمجھنا جو ہے وہ ہم سب کے لیے شدید ضروری ہے. درخت ایک ایسی چیز ہے جس سے ہم ان حالات کا ایکچولی صحیح مقابلہ شاید کر پائیں. بہت ضروری ہے کہ بے شمار درخت ہوں ہمارے آس پاس اور اس پہ ہم سلو نہیں ہو سکتے, ہلکے نہیں ہو سکتے, اس کو ہم ڈھیلا نہیں چھوڑ سکتے کہ یہ خود بخود کچھ ہو جانے والی چیز ہے. ہمیں آپ کو ہر آدمی کو اس کے اندر کودنا پڑے گا اور بے تحاشا درخت لگانے پڑیں گے اور میرے حساب سے ایکچولی جنگل لگانے پڑیں گے, فارسٹ لگانے پڑیں گے, بیکاز اس کے فوائد 30 گنا زیادہ ہیں دین یور آپ کے جو دوسری آپ طریقے سے درخت لگاتے ہیں. تو ایک بار پھر آپ سب کا بہت بہت شکریہ. آئندہ کے لیے جو ہمارے کام کی سپیڈ کی وجہ سے کچھ جو مس کمیونیکیشن رہی یا مس انڈرسٹینڈنگ رہی, ہمیں ہیلپ چاہیے, ہمیں بے شمار ہیلپ چاہیے. ان درختوں کو لگانا صرف کام نہیں ہے, ان کو آگے 3 سال تک پالنا بھی ہے, اس کی ذمہ داری ہم لیتے ہیں. ظاہر ہے اس کے اندر خرچے انوالوڈ ہیں, اس کے اندر کمٹمنٹ ہے, اس کے اندر کمٹمنٹ ہمارے پاس پوری ہے, خرچے میں ہم ظاہر شارٹ ہو جاتے ہیں. تو اس کے علاوہ پارک کے اندر جتنی بھی چیزیں ہم ڈیولپ کر رہے ہیں وہ سارے کے سارے جو ہے وہ انہی پیسوں میں ہم ڈیولپ کرتے ہیں جو کہ ہم ایک پودے کے لیے آپ سے لیتے ہیں. تو تھوڑا سا ضرورت ہے ہمیں اس وقت ہیلپ کی کہ تاکہ ہم جلد سے جلد اس کام کو جو ہے پائے تکمیل تک پہنچائیں. اس کے بعد ہمیں صرف انتظار کرنا ہوگا کہ جی درخت بڑے ہو جائیں, اور وہ ساری ذمہ داری ہم لے رہے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ. جنگل یہاں پہ آپ سب کے لیے کھڑا کر کے دیں گے. بہت شکریہ.